السلام علیکم. آل اباؤٹ ٹی وی میری نظر میں نام صحیح نہیں ہے، اس کا نام ہونا چاہیے مائی ٹی وی. میں پروڈیوسر رہا، جنرل مینیجر رہا پی ٹی وی کا، رائٹر ہوں، ریسرچر ہوں، اور میں نے کافی سارے ڈرامے میں نے ڈائریکشن کیے، سیریلس کیے، ابھی اداکاری کر رہا ہوں مختلف چینلز پہ. ڈراموں کے متعلق یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، آپ ان کو چیک کریں کیا کر رہے ہیں. وہ مزہ بھی مزہ ہوتا ہے، ڈرامہ بھی ڈرامہ ہوتا ہے. میں اس لگاری کو یہ کہتا ہوں کہ اس کا نام رکھو مائی ٹی وی، اور لاکھوں آپ کے سبسکرائبر ہو جائیں گے، لاکھوں ویورس ہو جائیں گے. اس پہ ہم آپ کو بھی جو کچھ دینا ہے، جو کچھ بھیجنا ہے، کوئی بھی بات بھیجنی ہے، کوئی تقریب بھیجنی ہے، تو اس چینل پہ بھیج دیں. تھینک یو.